16 जुलाई 1945 ये वो दिन था जब इंसानियत को तबाह करने वाले हथियार एटॉमिक बॉम्ब को पहली बार टेस्ट किया जा रहा था। ह्यूमन हिस्ट्री में पहली बार एक ऐसा वेपन मैदान में उतर चुका था जो दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए बदलने वाला था। इस एटॉमिक बॉम्ब को बनाने वाले साइंटिस्ट जे रॉबर्ट ओपनहाइमर थे और उनको जरा बराबर भी इल्म नहीं था कि इनका बनाया गया हथियार वाकई में इतना ज्यादा खौफनाक है। जब उन्होंने इसकी तबाही अपनी आंखों से देखी तो उन्होंने ये तारीखी जुमले कहे, इसी एटॉमिक बॉम्ब ने ओपनहाइमर को तबाही के दहाने पर क्यों और कैसे ला खड़ा किया। जिस शख्स की मेहनत की वजह से अमेरिका वर्ल्ड वार 2 जीता था, उसी को अमेरिका ने पूरी दुनिया में जलीलो रुस्वा आखिर क्यों किया था। नाजरीन, ओपनहाइमर ने अपनी जिंदगी में कारनामे तो बहुत से सर अंजाम दिए थे, लेकिन इनको तारीख में हमेशा फादर ऑफ एटॉमिक बॉम्ब के नाम से याद रखा जाएगा। 1904 में पैदा हुए और सिर्फ 18 साल की एज में केमिस्ट बनने का ख्वाब इनको हार्वर्ड ले गया। एडमिशन मिलते ही ये बीमारी की वजह से पूरा 1 साल क्लासेस ज्वाइन ना कर सके, लेकिन फिर भी 4 साल की डिग्री इन्होंने सिर्फ 3 सालों में ही कंप्लीट कर ली। केमिस्ट बनने के साथ साथ इनका फिजिक्स से भी काफ़ी कनेक्शन था। हार्वर्ड से फारिग होने के बाद थियोरेटिकली फिजिक्स पर रिसर्च करने के लिए जर्मनी की यूनिवर्सिटी गोटिंगन में चले गए और सिर्फ 23 साल की एज में ये PhD कंप्लीट कर चुके थे। इनकी नेचर थी कि वो किसी से ज़्यादा घुलते मिलते नहीं थे, बस अपनी रिसर्च पे ही इनकी ज़्यादा अटेंशन हुआ करती थी। इसके बाद वो वापस US आए और दोबारा अपनी रिसर्च पर लग गए। यहाँ तक इनका एटॉमिक बॉम्ब से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था। लेकिन फिर यूरोप में हिटलर का राज शुरू हुआ और उसने जर्मन के चंद साइंटिस्ट को दुनिया का सबसे पावरफुल वेपन बनाने का टास्क दिया और अब यहाँ एंट्री होती है एल्बर्ट आइंस्टाइन की। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने हिटलर का ये खतरा भांप लिया और अमेरिकन प्रेसिडेंट रोजवेल्ट को एक लेटर लिखकर कहा कि हमें भी इस तरह का एक वेपन तैयार करना चाहिए, वरना कल को हिटलर हम पर हावी हो सकता है। आइंस्टाइन का लेटर पढ़कर अमेरिकन प्रेसिडेंट ने फौरन एक्शन लिया और US आर्मी को ऑर्डर दिया कि एटॉमिक बॉम्ब पे रिसर्च प्रोजेक्ट फौरन शुरू कर दिया जाए। इस मशहूर ज़माना प्रोजेक्ट को आज दुनिया मैनहट्टन प्रोजेक्ट के नाम से जानती है। ऐसा माना जाता है कि एटॉमिक बॉम्ब शायद कभी बन ही नहीं पाता अगर एल्बर्ट आइंस्टाइन अमेरिकन प्रेसिडेंट को ये लेटर ना लिखते। खैर, अब होना तो ये चाहिए था कि मैनहट्टन प्रोजेक्ट के लिए US आर्मी आइंस्टाइन को ही चुनती, क्योंकि इन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट को ये लेटर लिखा था। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एल्बर्ट आइंस्टाइन का बैकग्राउंड जर्मनी से था और US आर्मी को ये शक था कि शायद आइंस्टाइन उनके साथ कोई चाल चल रहा है। इसी वजह से प्रोजेक्ट मैनहट्टन की सरबराही ओपनहाइमर के सुपुर्द कर दी गई। ओपनहाइमर आइंस्टाइन के व्यू से काफ़ी इत्तेफाक करते थे और वो भी ये चाहते थे कि अमेरिका को एटॉमिक बॉम्ब बना लेना चाहिए। इस सीक्रेट प्रोजेक्ट के लिए न्यू मैक्सिको में एक पूरा शहर बनाया गया जिसको लॉस एलामोस कहा जाता है। अब US गवर्नमेंट ने इस प्रोजेक्ट पर बेतहाशा पैसा बहाना शुरू कर दिया। 1945 के दौर में इस प्रोजेक्ट पर टोटल 2 अरब US डॉलर का खर्चा आया था। अमेरिका की हिस्ट्री में ये सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे सीक्रेट प्रोजेक्ट होने वाला था, लेकिन इस राज को संभालना US आर्मी के लिए इंतहाई चैलेंजिंग था। लॉस एलामोस में मैनहट्टन प्रोजेक्ट में टोटल 1,30,000 वर्कर्स काम करते थे। इन लोगों को बड़ी जांच पड़ताल के साथ चुना गया था ताकि प्रोजेक्ट के हवाले से कोई भी खबर बाहर की दुनिया को मालूम ना पड़ सके। इनमें साइंसदान, रिसर्चर्स और टेक्नीशियन समेत लोअर स्टाफ भी शामिल था। सबको ये डायरेक्शंस दी गई थी कि प्रोजेक्ट के हवाले से किसी को कुछ ना बताया जाए, हत्ता कि अपनी फैमिली को भी नहीं। यहाँ कोई भी एक दूसरे को असली नाम से नहीं जानता था, सबको एक जाली नाम दिया गया था और प्रोजेक्ट साइट का ये रूल था कि अगर किसी का असली नाम लीक हुआ तो उसको सजा दी जाएगी। यहाँ लेटर्स तो आते थे लेकिन फेक एड्रेस पे, और वो एड्रेस था PO Box 1663 न्यू मैक्सिको। यहाँ तक कि ऑफिशियल लेटर्स में सिटी नेम भी मेंशन नहीं किया जाता था। लेटर्स की सेंसरशिप के लिए सेंसर डिपार्टमेंट पहले तमाम लेटर्स को खोलकर खुद पढ़ता था, उसके बाद वो आगे भेजा जाता था। इसी तरह यहाँ से भेजे जाने वाले लेटर्स भी पहले खुद पढ़े जाते थे। प्रोजेक्ट साइट के अंदर आने के लिए सख्त सिक्योरिटी रखी गई थी। वर्कर्स एंट्री पास के बगैर ना अंदर जा सकते थे और ना ही एग्जिट पास के बगैर बाहर आना मुमकिन था। यहाँ तक कि लॉस एलामोस में पैदा होने वाले बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट में भी सिटी नेम नहीं मेंशन किया जाता था, बल्कि सिर्फ PO Box 1663 लिखा होता था। यह सब सिर्फ इसी वजह से किया जा रहा था कि एटॉमिक बॉम्ब से जुड़ी कोई भी छोटी सी भी इंफॉर्मेशन लीक ना हो सके। ओपनहाइमर प्रोजेक्ट मैनहट्टन से पहले न्यूक्लियर फिजन पर रिसर्च कर चुके थे। ये एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें एटम्स को स्प्लिट करके हद से ज़्यादा एनर्जी पैदा की जा सकती है
قدرت میں پایا جانے والا سب سے بھاری ایلیمنٹ یورینیم ہوتا ہے۔ یورینیم کے ایک ایٹم میں 92 پروٹونز اور 146 نیوٹرونز ہوتے ہیں، جن کو اگر ملا کر پلس کیا جائے تو یورینیم کا ٹوٹل ماس سامنے آتا ہے، جو ہے 238۔ اب سائنسدانوں نے کئی ایکسپیریمنٹ اور ریسرچ کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ اگر یورینیم 238 کو ایک خاص پروسیس سے گزارا جائے تو اس میں سے یورینیم 235 نکلتا ہے، اور یہ انتہائی انسٹیبل ایلیمنٹ ہے۔ یعنی اگر ایک نیوٹرن کو ایک نئے یورینیم 235 کے ساتھ کولائڈ کروایا جائے تو یورینیم سپلٹ ہو جاتا ہے اور ناقابل یقین مقدار میں انرجی پیدا کرتا ہے۔ سپلٹ ہوتے ہی نیوٹرونز نکلتے ہیں اور دوسرے یورینیم 235 ایٹم سے ملتے ہیں، اور یہ ری ایکشن بار بار ریپیٹ ہوتا ہے۔ یہ سارا ری ایکشن چین صرف چند مائکرو سیکنڈز کے اندر پورا ہو جاتا ہے، اور سارے ری ایکشن کا نچوڑ ہمیں ایک زوردار دھماکے اور انرجی ریلیز کی صورت میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اگر ایک نیوکلیر وارم کو نارمل TNT بوم سے کمپیئر کیا جائے تو یہ ہاتھی کو چیونٹی سے ملانے جیسا ہوگا۔ آپ صرف اس بات سے اندازہ لگائیں کہ 1 کلو ایٹامک بوم 3500 کلو گرام TNT بوم کے برابر ہوتا ہے، یعنی لٹل بوائے بوم جس نے پورے ناگاساکی کی دھجیاں بکھیر دی تھی۔ اتنی ہی تباہی اگر TNT بوم سے کرنی پڑتی تو امریکہ کو حیرت انگیز طور پر 1.5 کروڑ کلو گرام وزنی TNT بوم گرانا پڑتا۔ یہ اتنا زیادہ وزن ہے کہ آج کے دور میں بھی کوئی بھی جہاز اس کو اٹھا نہیں پائے گا۔ ایٹامک بوم میں یورینیم کو استعمال کرنے کا سب سے بڑا نقصان یہ تھا کہ یورینیم ایک نیچرل ایلیمنٹ ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ لمیٹڈ کوانٹٹی میں ہی مائن کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے ریسرچرز نے یورینیم کی ٹکر کا ایک نیا ایلیمنٹ بنایا جو نیچرل بھی نہیں تھا اور یورینیم 235 سے بھی زیادہ انسٹیبل تھا۔ یہ ایلیمنٹ تھا پلوٹونیم 239۔ امریکہ کو مین ہیٹن پروجیکٹ پورا کرنے کی بہت زیادہ جلدی تھی، کیونکہ ایک طرف ورلڈ وار 2 چل رہی تھی اور دوسری طرف امریکہ کو یہ خطرہ تھا کہ جرمنی ان سے پہلے یہ بوم تیار نہ کر لے۔ آخرکار 16 جولائی 1945 کو دنیا کا پہلا ایٹامک بوم تیار ہو چکا تھا، اور اب باری تھی اس کو ٹیسٹ کرنے کی۔ جب اس کو ٹیسٹ کیا گیا تو اس کی شدت دیکھ کر پوری دنیا خوف زدہ ہو گئی۔ اوپن ہائمر سمیت جو دوسرے سائنٹسٹ اس پروجیکٹ میں شامل تھے وہ خود بھی اس ہتھیار سے خوف زدہ ہو گئے۔ ہیومن سیویلائزیشن کو خطرے میں ڈالنے والا یہ پہلا ہتھیار تھا جو اب انسانوں کے ہاتھ لگ چکا تھا۔ اس کے انسانیت پر کیا اثرات برپا ہو سکتے ہیں یہ جانے بغیر اگلے مہینے امریکہ نے اس کو جاپان کے شہر ہیروشیما اور ناگاساکی پہ استعمال کر ڈالا۔ ان دونوں حملوں میں 2.5 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ 6 دنوں کے بعد جاپان نے امریکہ کے سامنے ہتھیار ڈال دیے اور یہی ہوا ورلڈ وار 2 کا دی اینڈ۔ اب یہاں آپ کو لگ رہا ہوگا کہ اوپن ہائمر کے کارناموں کی وجہ سے امریکہ ان سے بہت زیادہ خوش ہوا ہوگا اور ان کو نوبل پرائز سے نوازا ہوگا، لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا۔ اوپن ہائمر نے شروعات میں بہت افسوس کا اظہار کیا، کیونکہ ان کی اس کریشن کی وجہ سے لاکھوں انسانوں کی جان جا چکی تھی۔ اس واقعے نے ان کو اندر سے پوری طرح سے توڑ دیا اور انہوں نے خود کو دنیا سے الگ کرنا شروع کر دیا۔ اگر وہ چاہتے تو امریکہ کی یہ طاقت منٹوں میں کہیں اور بھی شفٹ کر سکتے تھے۔ اسی وجہ سے اوپن ہائمر US کا ایک بہت ہی نازک اثاثہ ثابت ہوا اور امریکہ کی مختلف ایجنسیز نے اوپن ہائمر پر نظر رکھنا شروع کر دیا۔ لیکن پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ 1949 میں امریکہ کے سب سے بڑے دشمن سوویت یونین نے اچانک دنیا کو ایٹامک بم کے دھماکے سنا ڈالے۔ اب یہ ٹیکنالوجی لیک ہو چکی تھی، لیکن ہوئی کہاں سے اس کا اندازہ امریکہ کو نہیں تھا۔ اس موقع پر سب کا شک اوپن ہائمر پر ہی گیا، کیونکہ ان کی گرل فرینڈ بھی کمیونسٹ پارٹی کی ممبر تھی اور ان کی بیوی بھی پہلے کمیونسٹ پارٹی کا حصہ رہ چکی تھی۔ امریکہ کی کمیونسٹ پارٹی کے سوویت یونین کے ساتھ کافی کلوز ریلیشن ہوا کرتے تھے، لیکن خود اوپن ہائمر کو پولیٹکس میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا۔ امریکن پریزیڈنٹ نے اوپن ہائمر اور سیکرٹ اسٹیٹ کے درمیان اب ایک پردہ ڈالنے کا حکم دیا اور ایک انکوائری بٹھائی گئی جس میں اوپن ہائمر پر سوویت کا ایجنٹ ہونے کا الزام لگایا گیا، لیکن وہ اپنے بیان پر ڈٹے رہے کہ ان کا کمیونزم اور سوویت کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے۔ کسی کے پاس کوئی ثبوت بھی نہیں تھا، لیکن پھر بھی فیصلہ ان کے خلاف آیا۔ جو ایک وقت طاقتور سائنسدان کا درجہ رکھتے تھے ان کو منٹوں میں ذلیل کر کے ان کی سیکیورٹی کلیئرنس اور پروجیکٹ کے ساتھ ریلیشن چھین لیا گیا۔ البرٹ آئنسٹائن سمیت سائنٹیفک کمیونٹی نے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائی، لیکن کوئی فائدہ نہ ہو سکا۔ اگلے کئی سالوں تک اوپن ہائمر خاموشی سے زندگی گزارتے رہے اور گورنمنٹ پروجیکٹ سے دور ہی رہے۔ پھر قریب 7 سالوں کے بعد یعنی 1961 میں جان ایف کینیڈی امریکن پریزیڈنٹ بنے تو انہوں نے اوپن ہائمر کو آفر دی کہ وہ ایک نیا فری اینڈ فیئر ٹرائبونل بنائیں گے
جس سے ان کی سیکیورٹی کلیئرنس دوبارہ واپس مل سکتی ہے، لیکن اس بار اوپن ہائمر نے انکار کر دیا۔ جان ایف کینیڈی جانتے تھے کہ وہ بے قصور ہیں، اسی وجہ سے انہوں نے اوپن ہائمر کو امریکہ کا سب سے بڑا سائنٹیفک ایوارڈ بھی دیا، پر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اوپن ہائمر کو کینسر ڈائیگنوس ہوا اور وہ 1966 میں چل بسے۔ ان کی ایشز آئی لینڈ کے ایک بیچ پر بہا دی گئی، جو آج اوپن ہائمر بیچ کے نام سے جانا جاتا ہے۔